بسم الله الرحمن الرحيم شري الله کے مدد کا نام سے جمعہ مرمان حیات رکھ کرنے والا ہے شاہد مرنا شیری ایتا گوبتی برمت بگار شاہد مرنا شیری ایتا گوبتی برمت بگار لا فتا اللہ نو لا سید زلکمار کلاریا مراسی والی کمی نے کھائی تو کلاریا ایتا گوبتی بہت گھٹ گیا شری اللہ کے مدد کا نام سے جمعہ مرمان حیات رکھ کرنے والا ہے شاہد یہ نے کمیٹی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهرباني جانا Thank you.